मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मेरा सवाल ये है कि सिगरेट का काम करना एज ए डिस्ट्रीब्यूटर, क्या वो जायज है? सिगरेट का काम करना एज ए डिस्ट्रीब्यूटर, क्या उसकी कमाई से बंदा नेक काम भी कर सकता है, जैसे मदारस को चलाना, मसाजिद को बनाना या अपने बीवी बच्चों पर खर्च करना, क्या उसकी कमाई हलाल है या नाजायज है? जज़ाकल्लाह। सिगरेट की आमदन मकरूह नापसंदीदा है, हराम नहीं है, क्योंकि सिगरेट का जो तंबाकू है ना वो सेहत के लिए नुकसानदेह, लेकिन फौरी और यकीनी नुकसान नहीं होता, उसका टाइम लगता है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमारी सेहत को नुकसान देती हैं, लेकिन लॉन्ग टाइम में जाके। तो इसलिए हराम का जो जितनी हराम होगी तो उसका दर्जा उतना ही है। तो अब एक खुदकुशी ये होती है आप खंबे से ले जा से चिपक गए, वो तो 100% हराम है। एक खुदकुशी होती है कि आप शुगर के पेशेंट हैं और आप फिर भी मिठाई से परहेज नहीं कर रहे, तो इसको वो हराम थोड़ी कहा जाएगा जो खंबे से चिपकने वाले को कहा जाएगा, इसको ये कहा जाएगा मकरूह नापसंदीदा। उलमा ने तो यहां तक लिखा है कि आपका पेट भर गया और आपको पता है मजीद एक निवाला खाऊंगा सेहत को फायदा नहीं होगा, ये निवाला भी हराम है, लेकिन ये हराम उस दर्जे में नहीं है, कराहत है, नापसंदीदा के दर्जे में मकरूह है। तो ऐसे ही सिगरेट कोई अच्छी चीज नहीं है, नापसंदीदा है, मकरूह है, इसके बहुत सारे नुकसानात हैं, तो इसकी आमदन भी नापसंदीदा है, मकरूह है, हराम नहीं कह सकते हम उसको, हमारी राय यही है इस बारे में। चर्स की आमदन हराम है, हीरोइन की आमदन क्या है? हराम। तो चर्स और सिगरेट में कोई फर्क तो होगा ना, हीरोइन और सिगरेट, तो इसलिए हम मशवरा यही देते हैं कि सिगरेट का काम ना करो आप। बाकी कोई कर रहा है तो उसकी आमदन को हराम नहीं कहा जाएगा, नापसंदीदा जरूर कहा जाएगा। हदीस में और बहुत सारे काम ऐसे हैं जिनको शरीयत ने नापसंदीदा कहा है, लेकिन फिर भी नबी ने उसको हराम नहीं समझा। जैसे हिजामा, ये जो खून नहीं निकालते, इसकी उजरत को नबी ने पसंद नहीं किया, लेकिन आपने इसकी उजरत दी है। पसंद क्यों नहीं किया? ये काम हर वक्त जो हिजामा करने वाला, आप देखो लोगों की कमीजें उतार के बैठा हुआ होगा, कप लगा के खून निकाल रहे, गंदगी में मुलव्विस होना पड़ता है। एक ऐसा पेशा है जो एक सलीमुत्तबा आदमी को अच्छा नहीं लगता। कहीं आप रिश्ता लेने के लिए जाओ, आप क्या करते हो, लड़की वाले पूछे मैं हिजामा करता हूं, एकदम उनके दिमाग में आएगा कमीजें उतार के लोगों की क्या लगाता है। एक तो डॉक्टर कभी कभार ये काम कर रहा हूं ना, करता ही यही है, कप लगा के खून निकालता है, फिर ब्लेडें लगाता है, फिर दूसरे की कमीज उतारेगा, खून निकालेगा। और आसान, बगलें साफ करना जायज है या नहीं है लोगों की? बोलो ना, लोगों की बगलें साफ करना जायज है या नहीं है? जायज है ना भाई, इसमें नाजायज वाली सतर में थोड़ी दाखिल है। अब आपने इदारा खोल लिया, दुकान खोल ली कि मैं सिर्फ बगलें साफ करूंगा लोगों की, कोई गुनाह नहीं है, बिल्कुल आमदन हलाल है, लेकिन पसंदीदा कहलाएगी? कहीं रिश्ता लेने के लिए गए, आपका बेटा क्या करता है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, साइंटिस्ट है, टमाटर बेचता है, ठीक है, अच्छी बात, बगलें साफ करता है लोगों की, एकदम जहन में क्या आएगा, बे यार हर वक्त घुसा रहता होगा अंदर लोगों की ना, गंद में घुसा रहता होगा। तो ऐसे ही जो हर वक्त हिजामा ही को पेशा बनाते हैं, तो नबी ने इस अमल को पसंद नहीं किया, इसकी उजरत को सोहत करार दिया है, लेकिन फिर भी जिसने नबी का हिजामा किया आपने उनको उजरत दी है। तो कुछ चीजें हराम नहीं होती, लेकिन वो काबिल तारीफ नहीं होती। और आसान मिसाल देखो, लोगों के गटर साफ करने वाली कमाई जायज है या नहीं है? अब आप बन जाओ, मैं लोगों के गटर साफ करूंगा जी, कमाऊंगा, ठीक है भाई, जायज है, लेकिन कोई आपसे मशवरा लेगा तो लोग क्या कहेंगे, यार कोई और काम क्यों अपने आप को लोगों के सामने इतना रुस्वा कर रहा है कि उनकी गंदगी तू उठा रहा है। अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, इज्जतदार बनाया, तो काम भी कौन से करो, इज्जत वाले। मैं जब यहां आया ना तो किसी ने मुझे कहा हमारे यहां मुर्दा नहला दो, मैंने कहा मैं मुर्दे नहलाने का काम नहीं करता, मैं मुर्दे नहलाने का काम, मैंने सिर्फ अपने वालिद को गुसल दूंगा, अपने करीबी कोई रिलेटिव होगा उसको गुसल दूंगा, या अपना दोस्त होगा ना जिगरी, उसके बाप को मैं दोस्ती यारी में गुसल दे दूंगा, मैं इसको प्रोफेशन नहीं बनाऊंगा। जायज है, मैं ये नहीं कह रहा जो मुर्दों को गुसल देते हैं वो गलत करते हैं, लेकिन भाई मैंने कहा मैं अपने आप को क्यों, अल्लाह ने मुझे टूटी फूटी इज्जत दी, मैं अच्छे खानदान में पैदा किया, मैं इस काबिल नहीं हूं, मेरे अमाल इस काबिल नहीं है, लेकिन मैं अपने आप को लोगों में क्यों जलील करूं भाई, मैं अपनी वैल्यू लोगों की नजरों में क्यों गिराऊं? मुर्दे नहला के जो मुर्दा हो रहा है, तो एक मौलवी साहब से मैंने ये कह दिया भाई मैं ये काम नहीं करता, वो गुस्से हो गए, कह रहे ये सवाब नहीं है मुर्दे नहलाना। मैंने कहा सवाब है तो जिसका बाप मरा है उसके बेटे के लिए सवाब है ये। कह रहे नहीं ये तो इंसानियत की खिदमत है। मैंने कहा भाई इंसानियत की खिदमत तो ये भी है कि फिर आप लोगों के गूं भी उठाओ, जाके किसी का गटर बंद हो जाता है आप जाके साफ करो। कहते हैं आपको तो वो आता नहीं। मैंने कहा मैं सीख भी भंगियों से सीख सकता हूं मैं ये काम, मैं क्यों मुर्दे नहलाऊं वही लोगों के ले जाके। उन्होंने कहा नहीं ये सुन्नत तरीके के मुताबिक लोगों को नहलाना आता नहीं है इसलिए आप नहलाएं।
تو میں نے کہا سنت طریقے کے مطابق نہلانا آتا نہیں ہے تو میں نہلانا سکھانا میری ذمہ داری ہے. کوئی میرے پاس آئے کہ میں نے مردہ نہلانا ہے, سنت طریقہ کیا ہے, میں اس کو بتا دوں گا, یہ میرا کام ہے, نہلانا میرا کام نہیں ہے. اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ پہ غسل فرض ہوا, آپ کی شادی تھی, صبح آپ نے غسل کرنا تھا, رخصتی ہو گئی, اب صبح آپ نے غسل کرنا ہے. اب آپ کو غسل فرض کیسے کیا جاتا ہے آپ کو آتا نہیں ہے, آپ مجھے فون کر کے فرض غسل کا طریقہ پوچھو گے, میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا, یہ میری شرعی ذمہ داری ہے. لیکن اگر آپ کو آ کے مجھے نہلا بھی دیں تو میں نہلاؤں گا آپ کو. آپ 1 کروڑ روپے بھی دو گے نا, سب سنت کے مطابق مجھے نہلا دیں, اور میں نے یہاں سے یہاں تک وہ باندھا ہوا ہے, سطر نظر نہیں آئے گا, میں پھر بھی نہیں نہلاؤں گا. چاہے 1 کروڑ کیا 10 کروڑ بھی دو, میں کہوں گا بھائی میری 2 ٹکے کی عزت نہیں رہے گی, آج اس کو نہلانے جا رہا ہوں, آج اس کو. تو ایسا ہی جب مر جائے گا تو میں کیوں نہلاؤں بھائی, جو اس کی اولاد ہے وہ نہلائے نا اس کو. اگر اس کو سنت طریقہ نہیں آتا تو سنت طریقہ بتا دوں گا میں. تو یہ مردے نہلانا, اب علماء بعض یہ کام کر رہے ہوتے ہیں بھائی, یہ علم والوں پہ سوٹ نہیں کرتے. آپ اپنی دیکھو, اسلام میں سب سے پہلے جان کی حفاظت, اس کے بعد سب سے پہلے عزت کی حفاظت ہے, مال اس کے بعد ہے, اس کے بعد مال کی حفاظت ہے. حفظ جان اور ناموس یعنی عزت کی حفاظت, اور اس کے بعد مال کی حفاظت ہے. عزت پہلے ہے, پیسہ بعد میں ہے. تو اس لیے وہ چیزوں کو پیشہ مت بناؤ جن میں انسان کی عزت ختم ہوتی ہے, تو وہ نہیں بنانے چاہیے, اس کو نہیں کرنا چاہیے وہ کام انسان کو. ہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن میں عزت جاتی نہیں ہے, لیکن بے وقوف لوگ سمجھتے ہیں کہ عزت نہیں ہو رہی, وہ تو پھر بے وقوفوں کے تو معیار ہی الگ ہوتے ہیں نا. اب جو ٹھیلا لگا رہے ہیں, ٹماٹر بیچ رہے ہیں, یہ کوئی توہین کا کام نہیں ہے, بزنس کر رہا ہے اپنا ٹھیلا اپنا, اس میں اگر اس کو کوئی حقارت سے دیکھتا ہے تو دیکھنے والا برا ہے, لیکن گندگیاں صاف کرنا لوگوں کی, تو یہ کام مجبوری میں کسی بیچارے کا کوئی رسک نہیں ہے, وہ تو ایک مجبور ہے. بھیک مانگنے سے اچھا ہے, میں بھنگیوں کو بری نیت سے نہیں دیکھتا, بھیک مانگنے سے اچھا ہے کہ گٹر صاف کر کے کما لیتے ہیں, بھیک مانگنے سے کروڑا گنا بہتر ہے. اب ہر ایک کے حالات مختلف ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ کے پاس کوئی دوسرا جائز ذریعہ ہے کمانے کا تو بھائی مردے کو آپ مت نہلاؤ, اس کو آمدن اور پیشہ مت بناؤ. میں طلبہ کو بھی منع کرتا ہوں. اچھا, بات سے بات نکلتی ہے. ایک طالب علم کو میں نے پوچھا بیٹا تمہاری ذریعہ آمدن کیا ہے؟ کہہ رہا میں شادی کر رہا ہوں. میں نے کہا تمہاری ذریعہ آمدن کیا ہے؟ کہہ رہے میری ذریعہ آمدن کیا ہے, مردانہ قوت کی دوائیں بیچتا ہوں. مت کرو. کہہ رہے یہ کیا بات ہوئی یار, یہ تو جائز ہے. میں نے کہا جائز ہے, طالب علم پہ یہ کام سوٹ نہیں کرتا. پھر میں نے اپنے میں نے کہا میرے تو 4 شادیاں ہیں نا, کتنے لوگوں نے مردانہ قوت کے سلسلے میں مجھ سے رابطہ کیا ہوگا, آپ کی سوچ ہے. میں اگر یہ بزنس کرنا چاہتا کھرب پتی ہوتا, میں سمجھ رہے ہو, کھرب پتی ہوتا میں نے کہا میں نے کیوں نہیں کیا, اس لیے کہ یہ چھاپ ہی غلط ہے یار, ہم کیا بیچ رہے ہیں لوگوں کو مردانہ. میں نے کہا یہ ہمارے جو علم کی طرف ہماری نسبت ہے, ہم کوئی عزت دار نہیں ہے, ہمارے یہاں اعمال کیا ہے ہمیں پتہ ہے, لیکن علم کی طرف جو ہماری نسبت ہے اس نسبت کو ہم نے بچا کے رکھنا ہے. کوئی ایسا کام نہیں. میں نے کہا میں شہد کا میں نے بزنس کیا بہت طویل عرصے تک, مجھے 1 نمبر خالص سلاجیت جو بہت ہی خالص 1 نمبر ہوتی ہے, پورے بورے بھر کے کسی نے لا کے دی کہ آپ بیچو. میں نے کہا بھائی میں یہ کام نہیں کروں گا, کیونکہ سلاجیت لوگ سمجھتے ہیں کس کام کے لیے, مردانہ قوت کے لیے, حالانکہ اس کے اور بہت سارے فائدے ہوں گے. میں نے کہا یہ کام میں نہیں کروں. میں نے پورے بورا اٹھا کے کسی حکیم کو پکڑا دیا. میں نے کہا بھائی یہ تم جانو تو میں نہیں یہ کام کروں گا, کیونکہ اور اس وقت میری آمدن بہت کم تھی. وہ میں بزنس کرتا تو کروڑوں روپے کماتا, اور میں نے دیکھا ہے لوگ کما رہے ہیں, تو میں یہ نسخے بتانا شروع کر دوں اس کی آمدن اور یہ معجونیں بیچنا شروع کر دوں, اور لوگ آتے تھے آپ کے پاس خالص سلاجیت ملے گی. میں نے کہا نہیں بھائی میرے پاس. کہہ رہے ہیں آپ کی اتنی شادیاں پھر کیسے ہیں؟ میں نے کہا روٹی پراٹھے سے چل رہا ہوں بھائی میں. ہم نے اپنے آپ کو روٹی اور پراٹھے پہ کیا کر لیا ہے, سیٹ کر لیا. تو میں یہ دوائیں بیچنا چاہتا, بہت بیچ کے بہت کچھ, میرے ڈاکٹروں سے تعلقات ہیں, حکیموں سے تعلقات ہیں, سائنسدانوں سے تعلقات ہیں, پائلٹوں سے ہیں, فوجیوں سے ہیں, پولیسوں, بھائی ایک مشہور آدمی کے ہر ایک سے ہوتے ہیں. میں تو دبا کے منجن, لیکن میں نے کہا یہ عزت والا کام نہیں ہے. تبھی جو 2 نمبر حکیم ہوتے ہیں نا, جن کو آتا واتا کچھ نہیں ہے, ان کے بورڈوں پہ بڑا بڑا لکھا ہوتا ہے مردانہ طاقت 1 رات میں. جو سمجھدار حکیم ہوتے ہیں ان کے بورڈ پہ آپ کو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئے گی. ان کو پتا ہے یار اپنی عزت کا جنازہ نکال رہے ہو, تمیز سے جو حکمت کا کام ہے وہ کرو. لیکن جو 2 نمبر حکیم ہوتے ہیں, قبلہ بڑے حکیم صاحب, اور پھر 1 رات میں مردانہ قوت بحال, اور کیا ڈرامے بازی. تو خیر میں نے اس طالب علم سے کہا, میں نے کہا یہ کام مت کرو. کہہ رہے بھائی لوگ آتے ہیں, میں ان کو فلاں حکیم سے میرا تعلق ہے, دوائیں بیچتا ہوں, اتنا پیسہ. میں نے کہا اللہ کے بندے,
عزت اور پیسے میں دو چیزیں ہیں تو ترجیح کس کو دینی ہے؟ میں نے کہا یہ کسی اور کو کرنے دو, طالب علم پہ یہ چیز سوٹ, کل عالم بنو گے, کیا لوگ کہیں گے یہ وہ مولانا ہے جنہوں نے اتنا بڑا بنگلہ بنا لیا مردانہ قوت کی دوائیں بیچ کے, یہ کیا عزت رہے گی یار. میں نے کہا سب سے پہلے تو میری نظر میں آپ کی 2% کی عزت نہیں ہوگی. تو اس لیے کام ہمیشہ کون سا کرنا چاہیے میرے بھائی؟ عزت والا کام جو شریفوں پہ سوٹ کرتا ہے. سمجھتے ہو, ٹماٹر بیچو, آلو بیچو, یہ شریفوں کے کام ہیں. یہ نسخے بیچ رہا ہے, یہ بڈھوں کو جوان کرنے کے, یہ ٹھیک نہیں ہے.